अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। जैसे कि मैंने आप लोगों को कल बता दिया था, अपडेट कर दिया था कि सहाफ़ी जो हैं अय्याज़ अमीर, उनके जो बेटे हैं शाहनवाज़, उन्होंने किस तरह से अभी नई शादी की थी और किस तरह से अपनी नई नवेली दुल्हन को उन्होंने मारा है और लोहे के रॉड जो है वो मार के उसके ऊपर तशद्दुद किया और उसके बाद उसको मारा और उसके बाद उसको बाथ टब में ले गए। अब फाइनली आप लोगों ने देखा कि उनके वारंट गिरफ्तारी जारी हुए और उसके बाद पुलिस ने उनको अपनी तहवील में लिया और आज उनको अदालत में पेश भी किया गया। अदालत में पेश तो किया गया, लेकिन जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है वो है शाहनवाज़ की स्टेटमेंट कि आखिर उन्होंने ऐसा क्यों किया। क्योंकि ऐसी चीज़ों के पीछे सिर्फ दो राज हो सकते हैं, या तो कोई इंसान जो है वो ज़हनी मरीज़ हो या फिर वो उस वक्त नशे की हालत में और उसको पता ना चला हो कि उसने ये सब कुछ क्या किया है। इस हवाले से आप सब लोगों को मैंने कल भी बताया था कि जिस वक्त शाहनवाज़ को पुलिस ने अपनी हिरासत में लिया था, उस वक्त पुलिस ने ये कहा था कि वो बिल्कुल अपने मुकम्मल होशो हवास में थे। किसी किस्म का उनको कोई ज़हनी मसला नहीं था और किसी किस्म का कोई नशा नहीं किया हुआ था कि जिसकी वजह से बाद में जो वकला हजरात हैं, जब वो फिर केस लड़ते हैं तो वो कहते हैं कि नशे की हालत में उनसे कत्ल हुआ है। तो इसीलिए पुलिस ने कहा था कि वो मुकम्मल होशो हवास में थे। अब फाइनली उनकी स्टेटमेंट जो है वो मुख्तलिफ ज़राए से हम तक पहुंची है, जो मैं चाहती हूँ कि आप लोग के साथ शेयर करूँ कि शाहनवाज़ ने क्या स्टोरी सुनाई है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जो मैंने आपको कल बताया था बिल्कुल एग्जैक्ट वही कहानी निकली है, लेकिन उसमें एक चीज़ बड़ी अचंभे की है जिसने मुझे भी हैरान किया, जो मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि आपको क्या लगता है कि क्या उन्होंने ये बात सही की है। जैसे कि मैंने आपको कल बताया था कि इन दोनों की दोस्ती जो है सोशल मीडिया पर हुई थी और सोशल मीडिया पे दोस्ती के बाद ही इन्होंने फैसला किया था कि ये शादी करेंगे। और लड़की जो है सारा, उनकी बीवी, उनका ताल्लुक जो है वो कनाडा से था, लेकिन वो खुद जो है कनाडा में नहीं रहती थी बल्कि दुबई में रहती थी और दुबई में वो जॉब करती थी। उसके बाद वो पाकिस्तान आई और मैंने आपको बताया था उन्होंने एक गाड़ी भी निकलवाई थी और उसके बाद उनके शौहर ने उनको अगले ही दिन कत्ल कर दिया। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि अगर तो वो चंद दिनों के लिए आई थी तो वो यहाँ आकर गाड़ी उन्होंने क्यों निकलवाई। यानी इसका मतलब है कि वो यहाँ पर सेटल होने के लिए आई थी। अब अयाज अमीर ने जो अपनी स्टेटमेंट दी है, अयाज अमीर के बेटे ने जो अपनी स्टेटमेंट दी है शाहनवाज ने, उसने ये कहा है कि जनाब मुझे अपनी बीवी के ऊपर पहले से ही शक था कि ये मुझे कभी डिटेक्टिव लगती थी, कभी ये मुझे किसी मुल्क की जासूस लगती थी और कभी मुझे ऐसा महसूस होता था कि जैसे ये मुझे मार देगी। यहाँ पर उनकी ज़हनी सेहत पर बहुत सारे सवालात उठते हैं। सवाल ये उठता है कि क्या उनको खुद से ही ऐसा महसूस होता था, क्या वो शिज़ोफ्रेनिक थे, क्या उनको कोई दिमागी मसला था जिसकी वजह से उनको ऐसा महसूस होता था कि ये मुझे मार देगी, या वाकई ही उनकी बीवी जो है वो कोई ऐसी मशकूक हरकत करती थी जिसकी वजह से उनको ऐसा महसूस होता था। फिर उन्होंने कहा कि वो पाकिस्तान आई। पाकिस्तान आने के बाद उन्होंने कहा कि वो अचानक से मेरा गला पकड़ लेती थी। ये बात मेरे लिए बड़ी हैरानकुन थी कि एक बीवी है, उसकी नई नई शादी हुई है, सोशल मीडिया पे दोस्ती हुई है, आपने उसको पाकिस्तान बुलाया या वो खुद आई हैं, वो सेटल होने के लिए आई हैं, वो आपके साथ चक शहजाद के इलाके में जो आपका फार्म हाउस है वहाँ पर रह भी रही है। अभी उसको आए हुए सिर्फ एक दिन हुआ है और एक ही दिन में आप ये फैसला कैसे कर सकते हैं कि वो मुझे मार देगी, जान से मार देगी। अच्छा, अब ये शाहनवाज़ कहते हैं कि हुआ ये कि सुबह 9 बजे के करीब भी इसने यानी वो कहते हैं कि पूरे 24 घंटे का अहवाल मैं आपको बताती हूँ। वो कहते हैं ये 24 घंटे में कुछ इस तरह की मशकूक हरकत कर रही थी जिसकी वजह से मुझे इसके ऊपर बहुत सारे शकूक व शुबहात हो रहे थे कि ये मुझे मार देना चाहती है। और फिर वो कहते हैं कि अचानक सुबह 9 बजे उसने मेरा गला पकड़ लिया और जब जब उसने मेरा गला पकड़ा तो मैंने फौरी तौर पे उसको पकड़ के पीछे की तरफ धकेला और वो पीछे की तरफ जा गिरी। अब यहाँ में सवाल पैदा होता है कि अगर उनकी बीवी वाकई उनको मारना चाहती थी तो उसको क्या ज़रूरत है कि वो इतने बड़े मर्द के सामने उसका गला पकड़ ले। क्या उसको नहीं पता कि मैं गला पकड़ूंगी तो सामने से रेजिस्टेंस होगी, सामने से कोई शख्स मुझे धक्का मारेगा या वो मुझ पर हमला कर देगा। वो उसको जहर भी दे सकती थी, वो अपने मुलाजमीन के थ्रू भी कोई चीज़ दिलवा सकती थी, वो खुद भी किसी चीज़ में कोई चीज़ डालकर उनको पिला सकती थी अगर उनकी कत्ल की नीयत ही थी तो। लेकिन शाहनवाज जो हैं वो ये बात नहीं मानते। उन्होंने पुलिस को जो कहा है अभी मुबैना तौर पे जो मेरे पास तफसीलात आ रही हैं वो यही हैं कि जो उसने मेरा गला पकड़ा, उसके बाद मैंने उसको धक्का मारा, वो पीछे जा गिरी, उसके बाद वो फिर आई, उसने मुझ पे हमला किया और मेरे पास जो है वो करीब ही एक लोहे का रॉड पड़ा हुआ था, मैंने वो रॉड उठा के उसके सर पे दे मारा। इसके बाद अगली कहानी वो ये सुनाते हैं, वो कहते हैं कि जैसे ही मैंने उसके सर पे रॉड दे मारा वो ज़मीन पे गिरी, मैं समझा कि वो बेहोश हो गई है, लेकिन वो जान से चली गई। उसके बाद वो कहते हैं मैंने फौरी तौर पे जब देखा तो उसके सर में से खून निकल रहा था। मैंने सोचा कि इससे पहले कि वो खून सारा फर्श पे बिखर जाए, मैं बहुत ज़्यादा घबरा गया था, मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था। फिर वो कहते हैं कि मैं उसको घसीट के अपने वॉशरूम के बाथ टब तक लेकर गया। वहाँ जाके मैंने उसको बाथ टब में डाला और मैंने ऊपर से पानी का नल जो है वो इसलिए खोल दिया ताकि खून जो है वो वहाँ पर ना जमे और सारा बह जाए। उसके बाद वो कहते हैं कि मैं बहुत ज़्यादा घबरा गया था और घबराहट के आलम में जो पहला काम मैंने किया वो मैंने ये किया कि मैंने अपने
اپنے والد یعنی کہ ایاز امیر کو واٹس ایپ پکچر کے تھرو جو ہے نا پکچر سینڈ کی میں نے ان کو واٹس ایپ کے تھرو، اور ان کو میں نے بتایا کہ اس طرح سے یہ سارا معاملہ ہو گیا ہے۔ اب یہاں پر پولیس جب وہاں پر آتی ہے اس کے بعد وہ کیا کرتی ہے کہ وہ لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دیتی ہے۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ میں بھی یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ ان کے اوپر تشدد کیا گیا، ان کے سر کے اوپر، ان کے ماتھے کے اوپر اور ان کے بازوؤں کے اوپر شدید چوٹیں آئی ہیں، لیکن اس کے باوجود پولیس نے یہ کہا ہے، اسلام آباد پولیس نے یہ کہا تھا کہ ہم فورنزک کے لیے بھی ان کے کچھ نمونے بھیجیں گے، اور فورنزک کے لیے ان کے جگر اور ان کے معدے کے کچھ نمونے جو ہیں وہ مزید بھیجے گئے تاکہ ایگزیکٹ کاز آف ڈیتھ بھی سمجھ میں آئے، تاکہ اگر اور بھی کڑیاں ہمیں ملتی ہیں تو وہ ہمیں مل جائیں۔ اس کے علاوہ پولیس نے جب شاہ نواز کو عدالت پہ پیش کیا تو انہوں نے جج صاحب کے سامنے یہ کہا کہ ہمیں وارنٹ گرفتاری جاری کرنے ہیں، کس کے خلاف؟ ایاز امیر اور ان کی مسز کے خلاف بھی، ہم ان کو بھی حراست میں لینا چاہتے ہیں، جس پہ کہ جج صاحب کے ساتھ جب انہوں نے استفسار کیا تو وہاں پہ ریمارکس ہوئے، اور جج صاحب نے یہ پوچھا کہ آپ لوگ کیوں چاہتے ہیں، کیونکہ شاہ نواز نے تو خود ہی کنفیشن کر لیا، اس نے خود ہی مان لیا کہ میں نے اپنی بیوی کو مارا ہے، تو پھر ایاز امیر کو پکڑنے کا اور ان کی مسز کو پکڑنے کا کیا جواز ہے؟ جس پہ پولیس نے اپنے یہ ریمارکس دیے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ان کو حراست میں لے کر اور بھی زیادہ تفتیش کریں، تاکہ شاہ نواز کی جو یہ سٹیٹمنٹ ہے اس کو ہم منو ان نہ مانیں، بلکہ ہم اپنی سائنٹیفک بنیادوں پر ریسرچ بھی کریں اور ہم دیکھیں کہ کیا واقعی یہی وجہ تھی مارنے کی یا کوئی اور ریزن بھی ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد جج صاحب جو تھے وہ اس بات سے کنونس ہو گئے اور انہوں نے پولیس یعنی اسلام آباد پولیس کی بات مانتے ہوئے وارنٹ گرفتاری جو ہیں وہ جاری کر دیے ہیں۔ اب جو ہے وہ صحافی ایاز امیر کو بھی پکڑا جائے گا، ان کی مسز کو بھی پکڑا جائے گا اور ان سے بھی پوچھ گچھ ہوگی، اور اس کے علاوہ شاہ نواز کے جو 2 روزہ جسمانی ریمانڈ ہے اس کو بھی منظور کر لیا گیا ہے، تاکہ جو سٹیٹمنٹ انہوں نے دی ہے اگر اس میں کوئی رد و بدل ہوتا ہے تو وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گی۔ ایاز امیر کے بارے میں اگر ہم بات کریں تو آپ سب لوگ تو یہ جانتے ہیں کہ وہ ایک سینئر صحافی ہیں، لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں گی وہ ایک کالمسٹ بھی ہیں اور وہ اس سے پہلے ایک ملٹری آفیسر بھی رہ چکے ہیں، کافی پرانا، بہت عرصے سے وہ کام کر رہے ہیں۔ 1980 سے لے کر 1998 تک ان کی ایفیلیشن جو ہے وہ پی ایم ایل این کے ساتھ رہی، لیکن اس سے پہلے ان کی ایفیلیشن جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ رہی، لیکن جب سے اپنی جڑیں جو ہیں وہ پی ٹی آئی نے پکی کی تو اس وقت سے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ایفیلیٹڈ تھے، پی ٹی آئی کے سپورٹر تھے۔ اب یہاں پر ان کے خلاف سوشل میڈیا پہ ایک نیا ٹرینڈ چل رہا ہے جو کہ بہت ہی افسوسناک ہے، جسے میں کنڈیم کرتی ہوں۔ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جتنے بھی لوگ سامنے آ رہے ہیں، جتنے بھی کرمنل سامنے آ رہے ہیں سوشل میڈیا پر، ان کا تعلق جو ہے وہ پی ٹی آئی سے ہی نکلتا ہے۔ میں اس کو کنڈیم کرتی ہوں کیونکہ اگر کوئی بھی ملزم یا مجرم کوئی بھی جرم کرتا ہے، اٹ ڈزنٹ مین کہ آپ اسے کسی سیاسی پارٹی سے جوڑ دیتے ہیں۔ مثال کے طور پہ آپ کو یاد ہوگا کچھ دن پہلے ایک واقعہ پیش آیا تھا جس میں ایک شخص نے ایک لڑکی کو برہنہ کر کے اس پہ تشدد کیا تھا، فیصل آباد کا واقعہ تھا، اپنی بیٹی کی دوست کے ساتھ اس نے یہ سب کچھ کیا تھا اور اس کی ایفیلیشن بھی پی ٹی آئی سے نکلی تھی۔ اس کو پھر یہ ایاز امیر صاحب کے بیٹے کی وجہ سے، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ ہی عرصہ پہلے ان کو گاڑی میں کچھ مشکوک افراد نے پکڑ کر جو ہے وہ تھپڑ مارے تھے، تو جو لوگ ہیں جو دوسری پارٹیز کو سپورٹ کرتے ہیں وہ فوری طور پہ میدان میں آئے۔ انہوں نے کہا کہ ایاز امیر کو سزا ملی ہے، وہ ایک لیوش لائف سٹائل گزار رہے تھے لیکن انہوں نے اپنے بچے کی جو ہے وہ تربیت نہیں کی ہے، اور بہت ساری باتیں سامنے آئیں اور کہا کہ جی ان کا تعلق بھی پی ٹی آئی سے نکلا۔ تو یہ بات غلط ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ جو بھی مجرم ہے، جو بھی ملزم ہے، چاہے وہ مسلمان ہو، چاہے اس کا تعلق کسی اور مذہب سے ہو، چاہے اس کا تعلق کسی سیاسی پارٹی سے ہو، چاہے وہ کوئی بھی ہو، اس کو قانون کے مطابق سزا ملنی چاہیے۔ یہ نہیں کہنا چاہیے کہ باہر کے ملکوں میں جس طرح اگر کوئی مسلمان پکڑا جاتا ہے تو کہتے ہیں یہ دہشت گرد ہے، پاکستان کے اندر اگر کوئی جو ہے وہ اس طرح کا واقعہ ہو جاتا ہے تو کہتے ہیں اس کی ایفیلیشن فلاں فقہ سے ہے، فرقے سے ہے، سیاسی جماعت سے ہے۔ تو یہ سب باتیں سراسر غلط ہیں۔ اب میں آپ لوگوں سے کچھ سوالات پوچھنا چاہتی ہوں اور اس کے بعد میں اس ویڈیو کو اینڈ کروں گی کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ شاہ نواز نے یہ جو کہا ہے کہ ان کو لگتا تھا کہ ان کی بیوی ان کو مارنا چاہتی ہے اس لیے سیلف ڈیفینس میں انہوں نے اس کے اوپر حملہ کیا، کیا آپ کو لگتا ہے یہ کوئی ذہنی مسئلہ ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے اسٹیٹمنٹ چینج کر رہے ہیں، یا آپ کو کوئی اور ریزن لگتی ہے؟ کیونکہ جو ہم تک اطلاعات پہنچی تھی وہ یہی تھی کہ ایک دن ہو گیا تھا ان کی مسز کو آئے ہوئے، لیکن وہ لگاتار اپنی بیوی کے ساتھ جو ہے وہ ناچاکی اور بحث کی وجہ سے جو ہے نا یہاں تک معاملہ پہنچا۔ اس کے علاوہ شاہ نواز نے ایک اور بھی بات کی، انہوں نے کہا کہ ان کو اس بات پہ بھی شک تھا کہ ان کی مسز جو ہیں ان کا تعلق کسی اور شخص کے ساتھ ہے، وہ کسی اور کے ساتھ الیجڈلی ریلیشن شپ میں ہیں، جو کہ مجھے بڑی عجیب اور اچنبھے کی بات اس لیے لگی کہ جو سارہ تھیں وہ 37 سال کی تھیں اور انہوں نے اپنی مرضی سے، اپنی پسند سے ان کے ساتھ شادی کی تھی۔ اگر وہ کسی اور کے ساتھ ریلیشن شپ میں تھیں تو وہ ان کے ساتھ شادی انہوں نے کیوں کی تھی؟ اور اگر ان کے ساتھ انہوں نے شادی کر لی تھی تو پھر وہ پاکستان کیوں آ رہی تھیں؟ پھر وہ ان کو ویسے ہی چھوڑ دیتی، وہ ان کو ویسے ہی کہہ دیتی کہ بھئی تم مجھے چھوڑ دو یا میں تمہیں چھوڑ دیتی ہوں۔ تو یہ سب باتیں جو ہیں یہ آپس میں انٹر کنیکٹڈ نہیں لگ رہی۔
یہ باتیں جو ہیں مجھے جذباتی بیان لگ رہے ہیں، یا مجھے لگ رہا ہے کہ ملزم کے ساتھ شاید کوئی ذہنی مسئلہ نہ ہو۔ خیر بہرحال جیسے جیسے اس میں فردر ڈیولپمنٹ ہوگی میں آپ لوگوں کو آگاہ کرتی رہوں گی۔ ابھی تک آپ لوگ اس پورے کیس کو سننے کے بعد کیا سمجھیں اور آپ کی اسیسمنٹ کیا ہے اور آپ کو کیا لگتا ہے، ضرور بتائیے گا۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔